हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। हम आपके लिए लेकर हाजिर हुए हैं महकता इश्क सीरीज किस्त नंबर 9। तो जनाब, इंतज़ार किस बात का? सबसे पहले आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक का बटन तो दबा ही दीजिए और साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि चैनल पे अपलोड होने वाली इस सीरीज़ की और दीगर नॉवेल्स की भी तमाम ऑडियो वीडियोस आपको सबसे पहले फ्री में देखने और सुनने को मिले। वॉल्यूम पसंद नहीं तो म्यूट कर दीजिए और वीडियो की स्पीड कम या ज़्यादा आप अपने हिसाब से सेटिंग में जाके खुद कर सकते हैं। तो अब आपको मज़ीद इंतज़ार नहीं करवाते और शुरू करते हैं महकता इश्क किस्त नंबर 9, सीमा शाहिद। वीडियो कर्टसी कनवा गाजी। वो नीचे डाइनिंग रूम में आई जहां आतिका और अलीना चाय पीती हुई खुश कप्पियों में मशगूल थीं। अस्सलाम वालेकुम, मिन्सा ने धीरे से सलाम किया। वालेकुम। अरे, अलीना ने सलाम का जवाब देते देते उसकी तरफ गर्दन घुमाई और सर पीट कर रह गई। ये मोतियों के काम वाला दुपट्टा तुम इस स्कर्ट पर पहनकर बोटिंग करने जाओगी? अलीना ने उसे घूरा। खाला, वो मनमनाई, गहरा समंदर है, उसमें सर्फिंग करने के लिए हो सकता है तुम्हें लाइफ जैकेट भी पहननी पड़े, और तुम ये दुपट्टा संभालोगी या खुद को संभालोगी? अलीना ने उसकी ठीक ठाक क्लास लेते हुए कुर्सी से उठकर उसका दुपट्टा उतारकर अपनी गिरफ्त में लिया। और ये बाल क्यों खोले हैं? वहाँ समंदरी हवा से उड़ उड़कर इनका घोंसला बन जाना है। जल्दी से इन्हें जोड़े में लपेटो। जहाँ बाल खोलने का कहती हूँ वहाँ तो ये लड़की कसकर चुटिया बांध लेती है, और जहाँ चुटिया बांधनी चाहिए वहाँ ये मोहतरमा जुल्फ़े बिखराए खड़ी हैं। अलीना ने दांत पीसे। मिन्सा बेटी, अलीना ठीक कह रही है, बाल ऊंचे बांध लो वरना तुम्हें परेशानी होगी। आतिका ने भी नरम लहजे में अलीना की बात की हिमायत की। इतने में अलीना अपने बालों से कैचर निकालकर मिन्सा की पुश्त पर आकर उसके बालों को ऊंचा उठाकर मैसी सा जोड़ा बनाकर कैद कर गई थी, जिसकी वजह से अब उसकी नाजुक सी गर्दन और कमर नुमाया नज़र आने लगी थी। खाला, आंटी, मैं इस लिबास में कंफर्टेबल फील नहीं कर रही। क्यों? मिन्सा, जानती हो उधर स्विमिंग भी करनी होती है। अक्सर पानी के बहाव से तेज़ रफ्तार बोट्स उलट जाती हैं। फिर अज़ला और फरीना तुम लोगों को उधर ही ज्वाइन करेंगी, तो गुड़िया इतना अनकंफर्टेबल क्यों हो रही हो? आतिका ने हैरानी से उसे देखा। फुल स्लीव शर्ट थी, पैरों को छूता स्कर्ट था। इसमें कोई बुराई उनके नज़दीक तो हरगिज़ नहीं थी। इससे कहीं ज़्यादा मॉडर्न ड्रेसेस तो वो खुद और फरीना पहन लेती थी। वो मिन्सा ने उन दोनों ख़वातीन को देखा जो उसकी तरफ ही मुतवज्जा जवाब का इंतज़ार कर रही थी। मुझे नहीं जाना, वैसे भी ना मुझे स्विमिंग आती है और ना ही बोटिंग का शौक़ है। उल्टा मुझे समंदर से डर लगता है, खौफ सा आता है कि कहीं मैं डूब ना जाऊं। बस मैं कहीं नहीं जा रही। मिन्सा ने हिम्मत करके जाने से ही इनकार कर दिया था। हाफ सफ़ेद पोलो की टी शर्ट पर जीन्स और लेदर जैकेट पहने मसरूफ़ सा ज़रार हमदानी डाइनिंग रूम में जैसे ही दाखिल हुआ ठिठक कर रह गया। मिन्सा की उसकी सिमत पुश्त थी। अलीना मामी ने उसके बाल जूड़े में लपेटे थे, जिसकी वजह से उसकी नाजुक दूधिया गर्दन और उसमें चमकती हुई गोल्ड की चेन, गुलाबी लिबास में तरोताज़ा चेहरा लिए वो खिला हुआ गुलाब लग रही थी। ज़रार की नज़रों में सताइश सी उभरी थी। उसे देखकर आसाब रुई की मानिंद हल्के फुल्के से होते महसूस हुए थे। वो इत्मीनान से वहीं दरवाजे में खड़ा खाला की भांजी के एतराज़ात से मुस्तफ़ीद हो रहा था जब मिन्सा ने ज़िद्दी अंदाज में बोटिंग पर जाने से मना किया। वो आगे बढ़ा और मिन्सा के मुकाबिल आकर खड़ा हो गया। तुम मेरे साथ चल रही हो मेरी ज़िम्मेदारी पर, बेफ़िक्र रहो, तुम्हें डूबने नहीं दूंगा, वो गंभीर लहजे में बोला तो मिन्सा ने अपनी घनेरी पलकों का जाल उठाकर उसे देखा। सियाह चमकती हुई कॉन्फिडेंस से भरपूर ज़र्रार की आंखें लम्हे भर को उसकी कांच सी आंखों से टकराई थीं।
وہ سورج سے اپنی آنکھیں دوبارہ جھکا گئی تھی، مگر مقابل بھی ایک کائیاں آدمی تھا۔ وہ لمحے بھر میں اس کی آنکھیں پڑھ چکا تھا۔ ناشتہ کرو، ہمیں جلدی نکلنا ہے۔ وہ سب بھی نکل چکے ہیں۔ اس نے منسا کو ہدایات دی تو وہ بمشکل اپنے آنسو روکتی ہوئی اسبات میں سر ہلا کر علینا کے ساتھ والی کرسی پر بیٹھ گئی۔ ناشتے کے بعد زرار نے ملازم کو بلوا کر ہدایات دیتے ہوئے کچھ سامان گاڑی میں رکھوانے کا کہا اور کچھ منٹ بعد خود بھی کھڑا ہو گیا۔ لیٹس گو۔ مگر منسا، وہ الجھی سی بیٹھی رہی۔ منسا اٹھو، علینا خالہ نے اسے ٹہوکا دیا۔ خالہ، اس نے بے بسی سے اپنی ڈھیٹ ماڈرن خالہ کو دیکھا اور کھڑی ہوئی، ارادہ صاف انکار کر کے اوپر کمرے میں بھاگ جانے کا تھا۔ ویسے تو ہر وقت دوپٹہ اوڑے رہتی ہو اور اب باہر اس طرح سے جاؤ گی؟ زرار ہمدانی نے سرد لہجے میں اسے ٹوکا۔ بیٹا، وہ بوٹنگ پر یہ دوپٹہ کیسے سنبھالے گی؟ عاتقہ اس کی مدد کو آئیں۔ وہ میں دیکھ لوں گا، آپ پلیز انہیں کور کر کے باہر بھیجیں، وہ سختی سے کہتا ہوا ناقدانہ انداز میں سر سے پیر تک اسے دیکھتا ہوا باہر نکل گیا، جبکہ عاتقہ اور علینا دونوں ہی اس مغربی نسل کے لارڈ کی ٹھیٹ مشرقی سوچ پر ہکا بکا ایک دوسرے کو دیکھ رہی تھیں۔ تم یہ دوپٹہ لو، سب سے پہلے علینا ہوش میں آئی اور اپنے پہلو میں دبایا ہوا منسا کا دوپٹہ اٹھا کر اس کی سمت بڑھایا، جو شکوہ کناں نظروں سے انہیں دیکھ رہی تھی، جیسے کہہ رہی ہو کہ پڑ گئی ٹھنڈ میری بے عزتی کروا کر۔ اچھی طرح سے دوپٹہ اوڑھ کر وہ عاتقہ آنٹی کے ساتھ باہر آئی، جہاں دراز قد زرار ہمدانی ملازموں سے گاڑی میں سامان رکھوا رہا تھا۔ اس کے آتے ہی اس نے ملازمین کو فوری جانے کا اشارہ کیا۔ اکوئسٹا ٹو کنفیانزا، یہ لو تمہاری امانت، عاتقہ نے خوش دلی سے اسپینش میں مسکراتے ہوئے کہا، جس پر سنجیدگی سے سر ہلاتے ہوئے گاڑی کا فرنٹ دروازہ کھول کر منسا کو بیٹھنے کا اشارہ کر کے اپنی ماں کو دیکھنے لگا۔ منسا کے بیٹھنے کے بعد اس نے دروازہ بند کیا اور عاتقہ کے پاس آیا۔ میں چاہتا ہوں کہ یہ آج سے ہی کچھ دن یہیں مینشن میں رہے تاکہ ہم ایک دوسرے کو ٹھیک سے جان سکیں۔ کتنے دن؟ عاتقہ نے سنجیدگی سے پوچھا۔ جب تک یہ اور میں دونوں ایک دوسرے سے شادی کے لیے تیار نہیں ہو جاتے، اور ساتھ ہی ساتھ آپ اس کے پیرنٹس کو پاکستان سے بلوانے کا پلان کریں تاکہ شادی کی بات کی جا سکے۔ وہ سنجیدگی سے اپنی بات کہہ کر شوق کھڑی عاتقہ کا ماتھا چوم کر گاڑی میں آ کر بیٹھا، ایک نظر منسا پر ڈالی، ڈیش بورڈ پر رکھے گلاسز اٹھا کر پہنے اور گاڑی سٹارٹ کر کے پورٹو بیلو کی طرف روانہ ہو گیا، جو نہ صرف ایڈنبرا بلکہ پورے اسکاٹ لینڈ کا سب سے مشہور ترین سی سائڈ تھا۔ سارے راستے وہ کانوں میں بلوٹوتھ لگائے مختلف بزنس میٹنگز میں مصروف رہا تھا۔ کافی دیر بعد ایک پہاڑ کے کنارے بنے اسپاٹ پر اس نے گاڑی روکی۔ سمندر کی تیز و تند لہریں پہاڑ سے آ کر ٹکرا رہی تھیں، ہوا بہت تیز تھی۔ وہ گاڑی سے اترا اور منسا کا دروازہ کھول کر اسے اترنے کا اشارہ کیا۔ منسا کے اترتے ہی اس نے گاڑی لاک کی۔ وہ ابھی بھی فون پر مصروف تھا۔ تیز ہوا سے منسا کا دوپٹہ پھڑ پھڑا رہا تھا۔ وہ بار بار پھسلتے ہوا سے اڑتے دوپٹے کو پکڑنے میں ہلکان ہو رہی تھی جب آگے چلتا زرار پلٹا اور 2 قدم پیچھے ہو کر اس نے منسا کے ہاتھ سے دوپٹہ تھام کر اس کے گلے میں ڈالتے ہوئے اس کی گٹھاں باندھ کر اپنی لیدر کی جیکٹ اتار کر اس کی سمت بڑھائی، جسے تھام کر وہ ہونوکوں کی طرح اسے دیکھ رہی تھی۔ پہنو اسے، اس نے آنکھ کی جنبش سے اشارہ کیا۔ تو منسا نفی میں سر ہلا گئی۔ الوداعی کلمات کہہ کر اس نے فون بند کیا۔ تمہارا پرابلم کیا ہے خالہ کی بھانجی؟
ایک بار کی بات سمجھ نہیں آتی؟ اس نے سختی سے کہتے ہوئے اس کے ہاتھ سے اپنی جیکٹ واپس لی۔ بازو اوپر کرو، وہ گرایا۔ لمحے میں وہ اپنی جیکٹ منسا کو پہنا چکا تھا اور اب دوپٹہ جیکٹ کے اندر کر کے اس نے جیکٹ کی زپ بند کر دی تھی۔ وہ منسا کے مقابل ورزشی جسامت رکھنے والا ایک دراز قد مرد تھا۔ اس کی جیکٹ نے منسا کو اچھے سے کور کر لیا تھا۔ تو جناب، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ سیٹرڈے سنڈے ہماری چھٹی ہوتی ہے، منڈے ٹو فرائیڈے اس ناول کی ایک ساتھ ڈیلی آتی ہیں۔ تب تک کے لیے امید ہے آپ ہماری حوصلہ افزائی کریں گے۔ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا کہ آپ کو منسا اور زرار کے کردار کیسے لگ رہے ہیں۔ زرار ہمدانی کا کریکٹر بڑا یونیک سا ہے۔ اس کا باپ انگریز مسلم تھا اور اس کی ماں پاکستانی، یعنی اس کے اندر آدھا پاکستانی خون ہے اور آدھا انگریز کی نسل کا خون ہے، جو لارڈز، نواب، جو بادشاہی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں اور صدیوں پرانی روس کے اندر بیٹھی ہوئی۔ اگر آپ نے دیکھا ہو مینشن، اینٹیکس اور یہ سب چیزیں، تو یہ ایک بڑا ہی دلچسپ کردار ہے۔ اگر آپ پڑھیں گے اس کو تو یقین کیجئے آپ کو بہت مزہ آنے والا ہے۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ بھی کہانی کو شیئر کیجیے، اور اگر آپ چاہیں تو ہمارے فیس بک پیجز اور گروپس میں بھی اس کے اوپر اپنی رائے کا اظہار یا پوسٹ لگا سکتے ہیں۔ پھر ملیں گے، دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ ٹل دین، ٹیک کیئر۔